अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो गाइज़, आज आप लोगों के साथ मैं बहुत शॉकिंग स्कैम स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ जो कि रिसेंटली हमारे नेबर्स में एक आंटी के साथ हुई। वो अभी न्यू रिसेंटली इधर शिफ्ट हुए थे और आते साथ कुछ ही अरसे में उनके साथ इतना बड़ा स्कैम हो गया। और ये मैं आपको बताती हूँ कि दरअसल हुआ क्या था। तो गाइज़, रोज़मर्रा की रूटीन के मुताबिक हम लोग अपने काम कर रहे होते हैं और आंटी लोग अपने। तो तकरीबन 12:30 बजे के करीब हमारी डोरबेल बजती है और मामा जाती हैं, देखती हैं कि बाहर नेबर्स में जो हमारी आंटी हैं वही होती हैं। अम्मी जैसे उन्हें देखती हैं, अम्मी खुद डर जाती हैं कि हुआ क्या है। मतलब उनकी उस टाइम अपीयरेंस देख के, उनका चेहरा देख के इतना वो जैसे बंदा अभी शॉकिंग न्यूज़ सुन के आता है, डरा हुआ सहमा हुआ, हाथ उनके कांप रहे, आंसू उनके गिरे जा रहे। अम्मी खुद डर गई कि हुआ क्या, पर वो बता कुछ नहीं रही थी। ठीक है। अब वो क्यों नहीं बता रही थी? क्योंकि स्कैमर जो होते हैं ना, वो आपको मना करते हैं कि आपने कभी भी किसी को कुछ नहीं बताना है। ठीक है। अम्मी के लाख पूछने के बावजूद उन्होंने अम्मी को कुछ नहीं बताया। उन्होंने कहा बस आप मेरी हेल्प कर दें, मुझे आपकी हेल्प चाहिए। अम्मी कहती हैं मतलब क्या हेल्प चाहिए? तो उन्होंने बोला कुछ मुझे पैसे चाहिए। तो अम्मी ने जो है ना उनको जितना हो सका था, क्योंकि वो बहुत अच्छी थी, मतलब हर वक्त हमारे काम आना। अभी कुछ ही टाइम हुआ उनके आए हुए और उस टाइम में भी मेरी अम्मी के साथ इतनी उनकी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी और मतलब बहुत अच्छी हैं वो दिल की। तो अम्मी ने जो है ना उनको कहा कि बस जितनी अम्मी से हो सकती थे हम उस टाइम, तो अम्मी ने मदद कर दी। अम्मी ने समझा शायद कोई एक्सीडेंट हो गया हो या फिर उनकी अभी रिसेंटली बेटी भी बीमार थी, तो भाई उनको उसको हॉस्पिटल लेके जाना हो, कुछ भी हो सकता है। पर वो बता ही नहीं रही थी, तो थोड़ा वो ऐसे बंदा खुद ही परेशान हो जाता है। खैर अम्मी ने उनको पैसे दे दिए, वो चली गई। फिर से वो आई, मतलब 5-10-15 मिनट बाद ही कहती हैं बाजी ये मेरे बच्चियों का ख्याल रखना, वो बहुत छोटी छोटी हैं अभी, और कि मेरी बच्चियों का ख्याल रखना, मैं बस अभी थोड़ी देर तक आती हूँ और आपको बता दूँगी हुआ क्या मेरे साथ। अम्मी फिर चली गई ताकि उनकी बेटियों का ख्याल रखने। अम्मी चली गई उनके घर, तो काफ़ी देर हो गई। थोड़ी देर बाद फिर आई वो। अच्छा, फिर जो है ना 2-3 दफ़ा फिर वो एक दफ़ा गई, बताया नहीं अम्मी को। कहती है मैं जा रही हूँ, आप मेरी बेटियों का ख्याल रखना, मैं आज के आपको बता देती हूँ। 2 दफ़ा इस तरह उन्होंने किया। फिर तीसरी दफ़ा उन्होंने फिर कुछ देर बाद, काफ़ी टाइम गुजर गया, ठीक है, उन्होंने फिर बेल बजाई और अम्मी ने दरवाज़ा खोला और आई और बैठ के रोने लग पड़ी। हम लोग बहुत परेशान हो गए कि हुआ क्या, बता नहीं रही, कुछ भी नहीं ना। उन्होंने अपने हस्बैंड को बताया। उस टाइम वो अकेली थी और उनके जो हस्बैंड और भाई थे वो रोज़ रूटीन के मुताबिक वो अपने काम पे थे। अब जब उनको कुछ समझ नहीं आई, तो आखिरकार उन्होंने सोचा कि मैं बता ही दूँ। उन्होंने मेरी अम्मी को बता दिया सब कुछ। तो जब हम लोगों ने सुना तो हमें खुद समझ नहीं आ रही थी कि हुआ क्या है। उन्होंने आके बताया कि मुझे एक मेरे भाई के नंबर से कॉल आई है और मुझे किसी पुलिस वाले की कॉल आई है और मुझे कहता है कि आपका भाई मेरे पास है, किसी जो केस में वो मुलविस था और हम लोगों ने उसको पकड़ लिया है। आप जो है ना पैसे लेके आ जाएं, ₹1,00,000, ठीक है, ₹1,00,000 आप लेके आ जाएं और हम आपके भाई को छोड़ देंगे, वरना जो है ना इसका केस लंबा। जो इस तरह वो डराते पर आंटी को इस तरीके से भी डराया कि जब उन्होंने धमकाया ना कि आपका भाई हमारे पास है और ऐसे इस तरीके से, आंटी ने कहा कि मेरी एक दफ़ा बात करा दो, उससे मेरी बात करा दो, ठीक है। तो वो कहते हैं ये लें आप बात कर लें एक दफ़ा। अब जब उन आंटी ने बात की ना अपने भाई से, तो बस वो एक ही लाइन बोल रहा था कि मुझे बचा लो, बस इनको पैसे दे दो, इनको पैसे दे दो, मैं इधर नहीं रहना चाहता, ये लोग मुझे पकड़ के लाएं, इस तरीके से ना। तो एंड बस और कुछ नहीं बोल रहा था। और आंटी उनकी उसकी आवाज़ भी नहीं पहचान पाई, कि उनको लगा कि मेरा भाई ही है। उन्होंने बोला कि किसी को भी नहीं बताना, वरना फिर बुरा हो सकता है। अच्छा, वो ना बहुत ज़्यादा डर गई। खैर रिश्ता ही ऐसा था, औलाद का, बहन भाइयों का, ये होता ही है ऐसा। और वो इसी चीज़ को कमज़ोरी बना के आपको डराते हैं, ठीक है। मतलब अगर मतलब कोई भी जगह होता है तो वो डर जाते हैं, कुछ समझ नहीं आता, दिमाग बिल्कुल सुन्न हो जाता है कि आप करो क्या। घर में हो कोई ना और उन्होंने मना कर दिया हो कि बताना किसी को नहीं है, तो आप ज़्यादा डर जाते हो और इस घबराहट में आप ऐसा कदम कर देते हो कि बाद में आपको बहुत ज़्यादा पछतावा होता है। आंटी ने भी इसी तरीके से किया। ज़ाहिर बात उनके साथ कभी ऐसा हुआ ही नहीं। अब पहली दफ़ा जब आपके साथ हो, बताया भी किसी को नहीं और वो चली गई, ठीक है। उनको अकाउंट वगैरह सब कुछ उन्होंने सेंड कर दिया और मना किया कि ख़बरदार आपने किसी को बताया वरना अच्छा नहीं होगा। आंटी डर गई, आंटी चली गई। उन्होंने जो है ना पहले एक सेक्टर में गई और वहाँ पे उन्होंने जाके उनको पैसे सेंड कर दिए, ठीक है।
وہ مطلب انہوں نے پھر تھوڑی دیر تک ان کی جب کال آئی گھر آ کے آنٹی کہتی ہیں کہ اب تو آپ میرے بھائی کو چھوڑ دینا، اب میں نے آپ کو پیسے سینڈ کر دیے. تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. انہوں نے کال کاٹ دی. پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے کال کی اور وہ کہتے ہیں جی آپ کے بھائی کا ڈی این اے ہوگا اس طرح، اور مطلب انہوں نے نا لمبا کرنے کی کوشش کی کہ بھائی آپ مجھے اور پیسے سینڈ کریں ورنہ جو ہے نا بس کیس لمبا ہوتا جا رہا ہے، اور کیونکہ کیس تھوڑا تشویشناک ہے، آپ کا بھائی جو ہے نا مطلب کسی ایسے ویسے چکر میں ملوث صحبت میں تھا اور اس کو ہم لوگوں نے پکڑ لیا والا لڑکوں کے ساتھ تھا. تو آنٹی نے کہا کہ شاید میرا ان کا بھائی کیا چلاتا تھا، تو انہوں نے سمجھا کہ شاید کوئی ایسے لڑکوں کے ساتھ وہ بیٹھے اور انہوں نے غلطی سے اسے پھنسا دیا اور میرے بھائی کو بھی پکڑ کے لے گئے. وہ اس طرح انہوں نے، کیونکہ انسان کچھ بھی اس ٹائم بندہ کچھ بھی کہہ رہا ہوتا گڑبڑاہٹ میں بندہ یقین کر لیتا کہ ہاں ہاں یہ سچ ہے. انہوں نے بھی یقین مان لیا. انہوں نے اور پیسے مانگے 80,000 جمع کرانے چلے گئے ان کے اکاؤنٹ کے. اسی دفعہ پھر جی ان کا یہی آگے سے دوبارہ سے یہی وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اور پیسے چاہیے، ہمیں 50. اب کوئی پولیس والا اگر ہو تو وہ آپ کو بلائے، آپ کا پراپر مطلب چلو اس میں بھی اگر اس طرح اتنا ہوتا نہیں ہے کہ اگر آپ کو کال پہ اس طرح ڈرائیں، ٹھیک ہے. انہوں نے بلایا تیسری دفعہ. پھر جب آنٹی نے لگا کہ یار کیا مسئلہ ہے، اب وہ ڈر گئی. پھر وہ امی کے پاس آئے، ہمارے گھر آئی، انہوں نے ہمیں سب کچھ بتایا. میری امی کہتی ہیں کہ یہ معاملہ گڑبڑ لگ رہا ہے، یا تو کہ اس کو کسی نے اغوا کیا ہوا ہے. مطلب ظاہر بات انسان کے دماغ میں 100 آتے ہیں تو خیالات. امی کہتی ہیں کہ ہم لوگ بھی ڈر گئے بیکاز ہم لوگوں کو بھی اتنی نہیں تھی. پھر میرا بھائی چھوٹا گھر پہ تھا، ٹھیک ہے. اس نے کہا کہ آنٹی نمبر کون سا ہے، ٹھیک ہے. تو آنٹی نے کہا کہ اس نمبر پہ آپ مجھے کال کرو تو چیک کرو نا. میرے بھائی نے اس نمبر پہ کال کی. اس نمبر پہ عجیب سا آواز تھی، آواز ہی چینج ہوئی تھی. تو انہوں نے پھر کہا کہ میرے بھائی نے کہا کہ مطلب اس طرح کیوں اسکیم کر رہے ہو نا، ایسے بولا. تو انہوں نے فوراً جو ہے نا کال کاٹ دی اور نمبر بند کر دیا. ان کو بھی ہم نے کال کر دی. ان کے ہسبینڈ نے کہا کہ میں 15-10 منٹ تک آتا ہوں. پھر میرے ابو نے بھی اسی نمبر سے کال کی جو اسکیمر تھا، اسی نمبر سے. میرے بھائی نے بھی کی اور آنٹی کو الگ سے جو آئی تھی. تینوں آوازیں چینج تھی. میرے بھائی نے جو کی ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی لڑکی کی آواز ہوتی ہے، شاید وہ خود بن رہے ہوں. آنٹی کو ایک ایسے لگا تھا جیسے پورا مردانہ آواز ہوتی ہے، اور میرے ابو کو بچے ٹائپ. اب خدا جانے وہ ایک ہی بندہ تینوں چیزیں کر رہا تھا یا پتہ نہیں. ان کے بھائی کے نمبر سے ان کو کال آئی تھی. مطلب جو اسکیمر تھا وہ اتنا چلاک تھا، شاید اس نے نمبر ہیک کیا کیا، مطلب مجھے تو اتنا آئیڈیا بھی نہیں ہے شاید کیا مطلب سین تھا. آنٹی کے بھائی کے نمبر سے ہی آنٹی کو کال آئی، تو ظاہری بات ہے وہ تو بالکل پریشان ہو گئی تھی. تو پھر جو ہے نا جب ان کے ہسبینڈ کو کال کی تو پھر ان کا ہسبینڈ جو ہے نا گیا پہلے جہاں پہ اس کے بھائی کی وہ کپڑوں کا بھی ٹیلر بھی تھے، وہاں پہ ان کی دکان پہ گیا تو ان کا بھائی وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا. تو مطلب کہ ان کا بھائی بالکل ٹھیک تھا، ان کو کچھ بھی نہیں ہوا. اور آنٹی نے بلا وجہ پہلے 1 لاکھ پھر 50,000، پہلے 1 لاکھ پھر 80,000 اور پھر 50,000 جمع کرا رہی تھی. وہ ہمارے کے پاس آئی تھی اور انہوں نے نہیں کرایا کہ بھائی کیا کروں میں. میری امی کے پاس آئی تھی اور جب ہمیں یہ پتہ چلا ہمیں خود عجیب فیل ہو رہا کہ ہوا کیا ہے بھائی. اگر ان کے بھائی کے نمبر سے کال آئی ہے اور آنٹی نے ریسیو کی اور آنٹی کو یہ بھی بولا گیا ہے کہ یہ میرا بھائی ہی ہے، بات بھی کرائی ہے، تو پھر ان کا بھائی ٹھیک ٹھاک ادھر کیسے ہے؟ ہسبینڈ ان کو بتایا تو آنٹی تو بس یہ خوش ہوگی کہ میرا بھائی ٹھیک ہے. مطلب بہنوں کی محبت ہوتی ہے نا. تو ان کو پیسوں کا نہیں تھا کہ انہوں نے جتنے دیے، پر پھر بھی بیٹھے بٹھائے آپ کا لاکھوں کا نقصان ہو جائے، لاکھ سے بھی اوپر. اور ابھی وہ اور بھی اگر ان کے جھانسے میں آ جاتی تو وہ دے دیتے. آپ کا بیٹھے بیٹھے آپ کو اس طریقے سے سٹوری بنا کے دیتے ہیں کہ آپ لوگ ڈر جاتے ہو کہ ہوا کیا ہے، مطلب کیا سچ ہے. یا تو آپ کے پیرنٹس کو یا آپ کی اولاد کو یا پھر آپ کی بہن بھائیوں میں سے سبلنگز میں سے کسی کو اس طریقے سے بولیں گے کہ وہ ہمارے پاس ہے اور آپ جلدی سے پیسے دیں ورنہ ہم اس کو مار دیں گے، یا پھر اس طرح، یا پھر کچھ بھی آپ کا پیسے نکلے پہلے آپ اتنے جمع کرائیں تو آپ کو یہ پیسے مل جائیں گے. مطلب آپ کو کیا، مطلب آپ کے اندر کوئی وہ نہیں ہوتا. لوگوں کے بیٹھے بٹھائے وہ آنٹی اتنی پریشان تھی، ان کی حالت دیکھ کے ہم اتنا ڈر گئے تھے. خدا نہ خواستہ پریشانی کی وجہ سے انہیں کچھ ہو جاتا تو یہ آپ لوگ نہیں سوچتے. بٹ جنہوں نے کرنا ہوتا ان کو کوئی خوف خدا نہیں ہوتا. بس میری یہ ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی کو اس طریقے سے آئے، مے بی اللہ نہ کرے کسی کو اس طرح ہو، لیکن اویئر کرنا میری رسپانسبلٹی کی سٹوری یہی تھی. اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو دیکھ کے تھوڑا بہت اویئرنیس ملی ہوگی.
تو میں آپ سے کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، بائے بائے.